शिकागो से ही मोहतरमा ताहिरा रिदा साहिबा से गुजारिश करूंगा कि वो आएँ और अगले सेशन की निजामत अपने कंट्रोल में लें। अगला सेशन है हमारा ज़किया गज़ल साहिबा की किताब की तकरीब रुनमाई। मोहतरमा ताहिरा रिदा साहिबा, बहुत शुक्रिया। और उनकी शायरी के हवाले से दो चार बातें करूँ। परवीन शाकिर के बाद जो शायरात पाकिस्तान के मंजरनामे पर हमें दिखाई दी, उनमें नुमायां तरीन आवाज़ ज़किया गज़ल की थी। इन्हें हमने मुशायरों में भी सुना और नशिस्तों में भी सुना। मामला ये है कि हमारे यहाँ एक तकसीम हो गई है कि कुछ शायर जो हैं वो समझे जाते हैं कि ये मुशायरे के हैं और कुछ शायर समझे जाते हैं कि ये किताब के हैं। मैं समझता हूँ कि शायर का फैसला किताब में होता है। मुशायरा हमारी एक तहजीबी रवायत है, यकीनन है। मैंने पहला मजमुआ देखा ज़किया गज़ल साहिबा का। वो गज़ल एक ऐसी गज़ल है जिसके लिए मैं थोड़ा सा पस मंज़र उस अहद का बयान करूँगा, फिर नए मजमुए पर बात करेंगे। देखिए, हमारे यहाँ 80 की दहाई में ऐसी शायरी भी हुई जो मैं समझता हूँ कि ट्रैश शायरी है। मोहब्बत का लफ्ज़ बहुत इस्तेमाल किया गया, लेकिन शायरी में मोहब्बत नाम की कोई चीज़ नहीं थी। सिर्फ मोहब्बत लफ्ज़ दिखता था। तो हमारे कुछ शुअरा और शायरात ने इस तरह की शायरी करके कमर्शियल ज़रूरत को पूरा किया। लेकिन ये धारा हर दौर में चलता है। मीर साहब का ज़माना हो, कलंदर बख्श जुरत नज़र आते हैं, वो भी यही शायरी। पूरा लखनऊ जो है वो कलंदर बख्श जुरत का दीवाना था और मीर साहब को जानने वाले बहुत कम थे वहाँ। लेकिन वक्त ने साबित किया कि मीर मीर है और कलंदर बख्श जुरत का किसी को एक शेर भी याद नहीं है। तो वो शायर और शायरात जो खालिस शायरी को लेकर चलते हैं, उनमें मैं ज़किया गज़ल साहिबा को शुमार करता हूँ। और इत्तेफाक से आज की इस महफिल में एक और शायरा भी हैं, डॉक्टर फरहत शीरी। उनका जिक्र भी मैं ज़रूर करूँगा कि इनका शुमार भी ऐसी ही शायरात में होता है जो अपने होने को किताब के ज़रिए साबित करते हैं कि हमारी किताब पढ़ो, हम किताब में मौजूद हैं। ज़किया गज़ल की दूसरी किताब ताबीरें। देखिए, बात यह है कि हम शायर ज़िंदगी भर ख्वाबों के पीछे दौड़ते हैं और वो ख्वाब कभी नासूदा ख्वाहिशें बन के ख़त्म हो जाते हैं। मजमूए का नाम ताबीरें ही बताता है कि उनकी ज़िंदगी में बहुत सी अचीवमेंट्स हैं। जैसा कि अभी तारुफ में भी हमने सुना कि उन्होंने मुशायरों की दुनिया पर राज किया हुआ है। और राज करने वाली शायरा, कराची पे राज करने वाली शायरा भरा मेला छोड़कर टोरंटो आ गई, लेकिन उसने अपनी शायरी पर कभी कंप्रोमाइज़ नहीं किया और अपनी शोहरत पर इज्जत को और खालिस शायरी को तरजीह दी। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ ताबीरें की शाद पर और सुखनवर शिकागो को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने एक खूबसूरत शायरी की किताब की तकरीब रुनमाई का एहतमाम किया। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया अब्बास ताबिज़ साहब। पाकिस्तान से बाहर जब मैं किसी शख्स को
اس طرح دیکھتا ہوں کہ وہ ان تقریبات کا اہتمام کرتا ہے تو مجھے وہ زیادہ اہم نظر آتا ہے، کیونکہ یہاں بہت کم لوگ ہیں جنہیں جمع کرنا ہے، پھر انہیں اردو زبان کی طرف لے کے آنا ہے، اردو ادب کی طرف لے کے آنا ہے. تو میں عابد رشید صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اور شکاگو کے ان تمام شعراء کو جو یہاں موجود ہیں کہ کم از کم ملک سے باہر وہ اردو زبان اور شعر و ادب کی خدمت کریں گے. میں چند لفظ کہنا چاہوں گا کیونکہ طابق صاحب بہت اہم گفتگو کی ہے. میں چند شعر لفظ لکھے ہوئے کہ ہم اردو شاعری کے جس عہد سے گزر رہے ہیں یقیناً یہ اس لحاظ سے مشکل ہے کہ سوشل میڈیا نے اس تربیتی ادارے یا اس پروسیس کو ختم کر دیا ہے جہاں سے گزر کر کوئی شعر و ادب کی دنیا میں داخل ہوتا ہے. ایک شاعر کو اہل ذوق اور معتبر ادبی حلقوں سے شاعری منوانے میں ایک وقت لگتا تھا، لیکن اب صورتحال یہ ہے ادھر پہلی غزل کہی، فیس بک پر پوسٹ کی اور سینکڑوں بے ذوق لوگوں کی داد اور کمنٹس نے حقیقت اثر میں کہ پہلی غزل کہی، فیس بک پر پوسٹ کی اور سینکڑوں بے ذوق لوگوں کی داد اور کمنٹس اسے شاعر بلکہ اعلیٰ شاعر کا مقام تفویض کر دیتے ہیں. اور یوں بدقسمتی سے شعراء اور سامعین کی ایک ایسی نسل تیار ہو رہی ہے جن کے قریب سے بھی شاعری نہیں گزری، اور اس پر دوسری بدنصیبی ہوئی ہمارے مشاعروں میں یہ سطحی کلام سطحی سامعین کی داد کے ڈونگروں میں پروان چڑھے ہیں، کیونکہ ماضی میں ایسا ہرگز نہیں تھا. ایک اچھا شاعر تربیتی مراحل طے کرنے کے بعد شعر و ادب کی دنیا میں داخل ہوتا تھا. بڑی مشکل سے اپنے شعر پر صاحب ذوق یا کسی عمدہ شاعر سے داد وصول ہوتی تھی. ذکیہ غزل ایک ایسی ہی نسل کی شاعرہ ہیں، انہوں نے لمحوں میں اپنا مقام نہیں بنایا بلکہ شاعری کے تمام تربیتی مراحل طے کر کے یہاں تک آئی ہیں. 80 کی دہائی میں ان کی شاعری کے ارتقائی سفر کا زمانہ ہے. انہوں نے اپنے شعر پر اپنے عہد کے ان تمام بڑے شعراء سے بات حاصل کی ہے جن کا کہاں سنا سمجھا جاتا ہے. اپنے اوائل شعری زمانے میں ہی ان کی شاعری نے سنجیدہ ادبی حلقوں کا بھی طرف متوجہ کرنا شروع کر دیا تھا. ادبی جرائد سے لے کر پاکستان اور پاکستان سے باہر مشاعروں میں ان کے کلام نے پذیرائی حاصل کی. پہلا مجموعہ 2002 میں شائع ہوا، پھر دوسرا اور اب تیسرا مجموعہ تعبیر منظر عام پر آیا. یقیناً اس دوران وہ گھریلو ذمہ داریاں بھی نبھاتی رہیں، لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ ان کے اس تیسرے مجموعے کے مطالعے کے بعد کہیں یہ احساس جنم لیتا کہ ان کے شعری سفر میں کسی طرح کی رکاوٹ آئی. ان کا شعری وفور اسی طرح ہے جیسا کہ پہلے مجموعے میں تھا. ان کی شاعری زندگی کے ان تجربوں سے جڑی ہوئی ہے جو ان کی ذات پر گزرے. وہ تمام محبتیں، نفرتیں، محرومیاں اور کامیابیاں جو انہیں ملی ان کے تخلیقی تجربے میں ڈھلیں. آپ ان کی یہ غزل دیکھیں جو ان کی زندگی کا مکمل احاطہ کر رہی ہے. دعائے نیم شبی کے اثر میں زندہ ہوں، مدار زیست کے زاد سفر میں زندہ ہوں. لکھا ہے نام دل بھی بنام در بدری، میں کس دیار میں ہوں کس نگر میں زندہ ہوں. صحیفہ یاد کا جزدان میں رکھا تو کھلا، میں آج بھی کرتی ہے. جب انہوں نے وطن چھوڑا تو یہ دکھ شدت سے ان کے شعروں میں دہرایا. خود سے جدا ہوئے تو کہیں کے نہیں رہے، خود سے جدا ہوئے تو کہیں کے نہیں رہے، یوں در بدر ہوئے کہ زمیں کے نہیں رہے. ہجرت دربدہ لباس میں پھرتے ہیں در بدر، رہنا تھا جس نگر میں وہیں کے نہیں رہے. میرا تو یقین ہے کہ شاعری سچ بولتی، اپنا اور اپنے ہونے اور اپنے عہد کا بھی یہی وجہ ہے. ایک سچا شاعر اپنے عہد کی متوازی لیکن سچی تاریخ لکھ رہا ہوتا ہے. ذکیہ غزل نے اگرچہ اپنی شاعری میں اپنے اندر کی دنیا کے معاملات بیان کیے ہیں، لیکن اس شاعری کے سامع اور قاری کو یہ اپنے معاملات نظر آتے ہیں. اور یہی کسی شاعر کی کامیابی ہے جب اس کا شعر دوسروں کی زبان بھی بن جائے. میں ذکیہ غزل کو ان کی اس کتاب تیسری کتاب کی اشاعت پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں ان کے توفیق شعر میں مزید اضافہ ہو. شکریہ. پیچھے کے لوگوں کو کور کر رہے ہیں، صرف ایک دو لوگ فوٹو لیجیے، پیچھے والے سب کور اندر آ جاؤ. تصویر کس لیے بک اوپننگ ہے نا. جبکہ دیکھیے نا میں شاعرہ ہوں، نہ کبھی
भी शेर कहती हूँ, लेकिन हाँ सुनती बहुत शौक से हूँ और कदर भी करती हूँ। ये महफिलें बहुत ज़रूरी हैं हमारे लिए, इसलिए भी खुशी हो रही है कि ये महफिलें एक कमी के शिकार हैं। तो खुशी इस बात की है कि यहाँ पूरे अमेरिका के मुख्तलिफ इलाकों से लोग आए हुए हैं, बल्कि हिंदुस्तान के लोग भी मुझे नज़र आ रहे हैं। तो तमाम मेहमान गिरामी की खिदमत में मेरी तरफ से आता है। मैं ख़ास तौर से आबिद रशीद साहब की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं इसमें शरीक हूँ। इसके साथ ही मैं ये भी कहना चाहूँगी कि अभी जो नए शोरा पढ़ रहे थे, सैयदन साहब ने एक दूसरा पढ़ा, वतन से दूर भी रहकर वतन में हूँ। तो बहुत से चेहरे ऐसे बैठे हुए नजर आ रहे हैं मुझे को हैं तो यहाँ पे, लेकिन यहाँ के बाजारों में जाती हूँ या कहीं देखती हूँ तो जो दुकानें हैं, जो मोहल्ले आबाद के हैं, उसमें कहीं लाहौर की चाय मिल रही होती है तो कहीं कराची की रोटी मिल रही होती है। तो ये सारी चीज़ें इस बात के नमाज हैं कि यहाँ बैठे हुए लोग उन सारी जगहों को याद करते हैं। तो मुझे इस महफिल में शरीक होके बड़ा एक मीर साहब का शेर याद आ रहा था कि क्या बूद पूछो हो पूरब के साकिनों, क्या बूद बात पूछो हो पूरब के साकिनों, दिल्ली जो एक शहर था आलम में इंतखाब, जिसको फलक ने लूट के बर्बाद कर दिया, जिसको फलक ने लूट के बर्बाद कर दिया, हम रहने वाले हैं उसी रुए दरिया के। लेकिन उस वक्त में और आज के वक्त में एक फर्क जो है वो ये है कि पाकिस्तान जिस तरह से आलम वजूद में आया, वो तकालीफ, वो मुश्किलें, वो कुर्बानियाँ जिससे कि हासिल किया था, मुख्तलिफ शहर और ख़ास तौर पर कराची शहर से मुझे मीर तकी मीर के शेर के साथ मेरे जहन में आता है कि कराची जो एक शहर जिसे बनाया था आपने, कराची जो एक शहर बनाया था आपने, हालात ने उसको लूट के बर्बाद कर दिया। हम रहने वाले हैं उसी जुड़े दरिया के। तो ज़किया गज़ल साहिबा की शायरी बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। इनके सारा कलाम सुनने के काबिल है, लेकिन इन्होंने उन शहरों पे और जिस शहर को ये छोड़ के आई हैं और यहाँ बहुत कुछ कहा है। तो मैं आप साहब के तवस्सुस से और मेज़बान से गुजारिश करूँगी कि ज़किया गज़ल उन चीज़ों की ज़रूर अपने कलाम में जो आप कहती रही हैं वो ज़रूर कहिए। मैं खुद भी शुक्रगुजार होंगी। और देखिए, मुझे इन लोगों से इसलिए भी बहुत हमदर्दी है कि ख़ास तौर से हमदर्दी क्या मोहब्बत है, आप कहीं भी आबाद रहें, कि इस वक्त जिस सूरत हाल से पाकिस्तान गुजर रहा है वो कुछ बहुत अच्छी नहीं है सूरत हाल। आप लोग यकीनन उसके लिए परेशान रहते हैं, लेकिन मैं आपकी परेशानी ख़त्म करने के लिए थोड़ी सी, देखिए ना, मैं लीडर हूँ ना, मैं कोई पेशीन गोइयाँ कर सकती हूँ, लेकिन जो मुझे नज़र आया है वो मैं आपको बताना चाहूँगी कि पाकिस्तान आज नहीं इन हालात से गुजरा, पाकिस्तान को 76 साल से यही कुछ फेस करना पड़ रहा है। सिर्फ उसमें नशेब व फराज ऐसे आए हैं कि हम याद है जब मैं स्कूल में थी और वो देखती थी तो अखबारों में आता था कि अब क्योंकि 22 खानदान ऐसे हैं जो पाकिस्तान को लूट रहे हैं, पाकिस्तान को ख़त्म कर रहे हैं। लेकिन मेरी अपनी ज़ाती जो कुछ है, मैं समझती हूँ कि जिस वक्त हम ख़ास तौर से जो लोग हिजरत करके आए हैं, उस वक्त जो पाकिस्तान की सूरत हाल थी तकसीम के वक्त, दो हिस्से थे उसके। मुख्तलिफ सूबों में कहीं पे जागीरदार थे और अवाम थे, कहीं पे वडेरे थे और अवाम थे, मिडिल क्लास नहीं थी। हिजरत के बाद मिडिल क्लास आई वहाँ पर, और वो एक दरमियानी क्लास हो गई, वो संभालने में भी काम आई और साथ में भी काम आई। लेकिन अब की सूरत हाल ये है कि वो जो 22 खानदान थे वो 22 नहीं 122 हो गए, बढ़ गए। उस मिडिल क्लास में से निकल के बहुत से लोग कुछ ईमानदारी से और कुछ गलत तरीक़ों से वहाँ पहुँच गए,
اور پھر ملک کو غلط معاشی چیزوں نے خراب کیا اور وہ جو باقی کے تھے وہ بلو پاورٹی لائن آ گئے. اب پاکستان 2 حصوں میں رہ گیا ہے. ایک حصہ وہ ہے جو نان شبینہ کے لیے بھی پریشان ہے اور ایک حصہ وہ ہے جہاں ایک ایک گاڑی کے ساتھ 25 پروٹوکول کی گاڑیاں چل رہی ہوتی ہیں. مراد بڑھا دی گئی ہیں ماشاءاللہ. اور مڈل کلاس کے ہی وہ لوگ ہیں جو یہاں بیٹھے مجھے نظر آ رہے ہیں. اور میں جانتی ہوں میرے خاندان کے لوگ برین جو ہے وہاں سے ڈرین ہو رہا ہے. لائف کی انسیکیورٹی, معیشت کی انسیکیورٹی. تو آپ سب سے کہنا یہ ہے کہ پریشان تو ہوں گے ہی, لیکن ان چیزوں پہ نظر بھی کیجیے اور دیکھیے کہ ہمیں کتنے لوگ آ سکتے ہیں. نہیں آ سکتے سارے لوگ, لیکن بہرحال ایک ایسی صورتحال ضرور ہے کہ آپ سب کا بہت تعاون بھی چاہیے. اور ہمیشہ سے آپ لوگوں نے پاکستان کا ساتھ دیا اس حوالے سے, لیکن موجودہ کی صورتحال میں ضرور گزارش کروں گی کہ اس صورت کو سمجھیے کہ مڈل کلاس سب سے زیادہ تکلیف میں ہے اور خاتمے کی طرف جا رہی ہے. سفر ہوتا ہے لیکن کچھ سفر کٹھن ہوتے ہیں لوگوں کے, اور میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ عزت اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے, لیکن عزت کی حفاظت ہماری ذمہ داری ہوتی ہے. اور جب جس طرح اللہ تعالیٰ صحت عطا کرتا ہے کہ حفاظت ہماری ذمہ داری ہوتی ہے, اس طرح عزت بھی ایک بہت بڑی چیز ہے. تو میں ہمیشہ یہ کوشش کرتی ہوں کہ اگر میں پاکستان کا نام کہیں لے کر جا رہی ہوں یا پاکستان کا چہرہ کہیں دکھا رہی ہوں یا پاکستان میرے سامنے ہے, اس کا نام میرے ساتھ ہے, تو میں کوشش یہ کرتی ہوں کہ میں اس نام کو مزید بلند کروں. اور میں آپ سب کے ایک مرتبہ تمام سامعین کی بہت شکر گزار ہوں. اور آج میری کتاب کی رونمائی ہے, اس سے بہتر دن تو کوئی ہو نہیں سکتا. میں آپ کو چند شعر سنا دیتی ہوں, اس کے بعد چونکہ بعد میں کلام سناؤں گی, لیکن عباس بھائی نے کہا کہ کوئی ایک چیز ضرور سنا دیجیے. تو میں چونکہ مشاعرہ ویسے ہی تاخیر سے بہت شروع ہو رہا ہے, تو انشاءاللہ پھر آخر میں اپنا مکمل کلام سناؤں گی, لیکن ابھی میں غزل کی چند شعر پیش کرتی ہوں. آپ کی اجازت ہے؟ جی آپ کہ ہیں ہمیں درد کی شدت سے نکھارے ہوئے لوگ, ہیں ہمیں درد کی شدت سے نکھارے ہوئے لوگ, تم نے دیکھے ہیں کہاں جیت کے ہارے ہوئے لوگ, تم نے دیکھے ہیں کہاں جیت کے ہارے ہوئے لوگ, اور سارے ہی ہجر زدہ خواب کی تعبیر میں گم, سارے ہی ہجر زدہ خواب کی تعبیر میں گم, سارے ہی خواب کی دنیا سے گزارے ہوئے لوگ, سارے ہی خواب کی دنیا سے گزارے ہوئے لوگ, اور ایک ہم ہی تو نہیں درد شکستہ کی مثال, ایک ہم ہی تو نہیں درد شکستہ کی مثال, ایک ہم ہی تو نہیں پیار کے مارے ہوئے لوگ, ایک ہم ہی تو نہیں درد شکستہ کی مثال, ایک ہم ہی تو نہیں پیار کے مارے ہوئے لوگ, اور اب کسی ترک تعلق کا گلہ ہے نہ ملال, اب کسی ترک تعلق کا گلہ ہے نہ ملال, دل میں رہتے ہیں کہاں دل سے اتارے ہوئے لوگ, اب کسی ترک تعلق کا گلہ ہے نہ ملال, دل میں رہتے ہیں کہاں دل سے اتارے ہوئے لوگ, اور یاد کی ابر میں چمکا کوئی بھٹکا جگنوں, یاد کی ابر میں چمکا کوئی بھٹکا جگنوں, چاند کی دید میں جاگے تو ستارے ہوئے لوگ, چاند کی دید میں جاگے تو ستارے ہوئے لوگ, اور دل کی پتھرائی ہوئی آنکھ میں دریا چپ تھا, دل کی پتھرائی ہوئی آنکھ میں دریا چپ تھا, اور دریا کا چلن دیکھ کنارے ہوئے لوگ, اور دریا کا چلن دیکھ کنارے ہوئے لوگ, اور درد کی جھیل میں قصے تھے تہے آب رواں, درد کی جھیل میں قصے تھے تہے آب رواں, جب سنے ہم سے زبانی تو ہمارے ہوئے لوگ, جب سنے ہم درد کی جھیل میں قصے تھے تہے آب رواں, جب سنے ہم سے زبانی تو ہمارے ہوئے لوگ, ورنہ آج کانٹوں سے بھرا لاکھوں دامن اپنا, آج کانٹوں سے بھرا لاکھوں دامن اپنا, تھے کبھی ہم بھی غزل پھول سے وارے ہوئے.